پانچواں سبب جس کی بنا پر امت کے اکثر لوگ غلطیوں میں ملوث ہوتے ہیں، غلطیوں کے اندر پڑ جاتے ہیں، وہ کیا ہے؟ شیطان اللہ کی رحمت کو لا کر کے گناہوں کے ساتھ جوڑ دیتا ہے۔ اچھے خاصے مولوی حضرات، اچھے خاصے مفتی حضرات، اچھے خاصے دیندار لوگ، اللہ اکبر، دین کے اندر ہوتے ہوئے بھی گناہ کے کام کر ڈالتے ہیں، اس بنا پر کہ شیطان ان کے ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو لا کر جوڑ دیتا ہے اور کہتا کہ دیکھو اللہ نے قرآن کے اندر کہا ہے ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تو تمام غلطیوں کو معاف کر دے گا، زمین سے آسمان بھر کی خطائیں لے کر آ، حدیث مبارکہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے میرے بندے، تیری غلطیاں آسمان تک پہنچ جائیں، تو مجھ سے توبہ کر کے معافی مانگ لے، میں تجھے معاف کر دوں گا۔ یہ سب جو حدیثیں ہوتی ہیں، قرآن کی آیتیں ہوتی ہیں، اس کا غلط مفہوم نکال کر کے اس رحمت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جوڑ کر کے بندہ غلطیاں کر لیتا ہے اور اس کو احساس نہیں ہوتا ہے۔